लाहौर की चीफ ट्रैफिक पुलिस ऑफिसर अमारा अतर ने अपने बयान में कहा कि कम उम्र ड्राइवर्स और बगैर लाइसेंस ड्राइविंग करने वालों का चालान के साथ गाड़ी या मोटरसाइकिल भी बंद कर दी जाएगी। तो कर लवे, वो बेचारी जड़ी भी कोई बीबी है वो कर लवे, उन्हें पता नहीं। 77 साल तारीख पे एक नज़र डालो तो उसका फजूल बात है। हम छिछोरों की तरह उनकी कारें और मोटरसाइकिलें और जहाज तो उनके हमने सीखा नहीं कुछ। मैंने हातिम को जब वो 18 साल का हुआ खैर से, तो मैंने उसको गाड़ी गिफ्ट की, 1.5 साल चलाने नहीं दी। मेरे सब दोस्तों को पता है, मैं अगर कभी उस वाली गाड़ी लेके कभी निकलता था तो वो मुझे छेड़ता था, बाबा कैसी चल रही है मेरी गाड़ी, जब तक लाइसेंस नहीं बना। फिर 1 महीना सोसाइटी के अंदर लाइसेंस जब बन गया, मेरी सुस्ती की वजह से 6-8 महीने लगे, बन गया। फिर मैंने कहा PCSIR के अंदर चलाओ 2 महीने। फिर वो मेरी बहन रहती है इधर वो ग्रीन एकर्स में, तो मैंने कहा संडे के संडे चलेंगे, 6 संडे वो। फिर उसके बाद कहा वर्किंग डेज पे चलो मेरे साथ। और पिछले दिन वो सुंदस फाउंडेशन किसी काम से गया हुआ था, रास्ते में पुलिस ने रोका, कार्ड उन्हें दे दिया। तो यंग, वेरी यंग माशाल्लाह, हैरान रह गया। तो उन्होंने आगे जब को नाम नूम ये वो मेरा देखा, उन्होंने कहा कि आप उन्हीं के बेटे हो सकते। ये तुमने सिखाया ही कुछ नहीं, ये तुम्हारा कसूर है। पानी जाया करते हैं यहाँ पढ़े लिखे लोग, रोना आता है। हमारे घर में नहीं है रिवाज, बाल्टी में पानी भरो, टायर्स पे इस्तेमाल करो, बाकी अंदर तुम पटेटो दो। ये तरबियत देना ये स्टेट का काम है। पहले घर, तुमने तो घरों में भूख रखी हुई है, तरबियत क्या होनी किसी घर में जहां रोटी मसला है। पहली तरबियत का माँ बाप वो अनपढ़ भूखे नंगे, दूसरा स्कूल घटिया, वहां भी कुछ नहीं। इम्तिहानी मराकज नीलाम होते हैं, और वहां मैं खुद गुजरा हूं। मैं कुछ करना चाह रहा था तो उस सिलसिले में गया एक क्लास में, मैंने कहा जी ये तो बच्चे, इनकी उम्रें नहीं लगती। उन्होंने कहा जी 6वीं 7वीं 8वीं 3 क्लासा दे लेते। मैं क्या किस तरह, टीचर का जवाब पता है क्या है, सर गुजारा मुजारा हो जाता। उसको पंजाबी भी नहीं आती थी ठीक। ये सुल्तान के गांव की बात है, वहां एक सरकारी स्कूल है। तो किस मुंह से तुमने करने हैं चालान? करके देखो, मैं देखता हूं कि तब्दीली आएगी, नहीं आएगी। ये सारा एक फैशन शो है जो चल रहा है। जब मेकअप करके आएगी तो बंदा कहना हड्डी बद शक्ली, कुछ भी नहीं, रैंप है मुल्क, उस पर मॉडलिंग हो रही है। मेल हो फीमेल हो, हम सारे मॉडल्स हैं। उनका ये होगा वो होगा। वो 77 साल बाद तुम ये कर रहे हो, तुमसे अब भी नहीं होना। एक IG साहब से मैंने पूछा था, घर से मैंने बातें कर देखा, मैंने कहा जी वो क्या, ये कौन सा मुश्किल काम है, ये बहुत ज़रूरी है आवाम की तरबियत के लिए। तो उन्होंने मुझे कहा, बहुत आला बहुत नेक आदमी थे, मुझे नाम भूल रहा है वैसे इस वक्त उनका, बहुत नेक नाम, IG पंजाब। उन्होंने मुझे कहा जी पहली गल तो ये है, किसी जज की गड्डी होई फिर की होएगा, किसी जरनैल की गड्डी होई फिर की होएगा, किसी होर बासर आदमी की गड्डी होई फिर की होएगा। फिर उन्होंने एक और बात की, उन्होंने कहा जी ये चिंगचियाँ मिंगचियाँ ये बहुत सारे, ये हड़ताल कर देंगे, एक नवा इकट्ठा खुल जाएगा। छोड़ो, इनको नहीं पता क्या करना है, ये इस काबिल ही नहीं है। दे आर रिटार्डेड। रिटार्डेड एक तो होता है ना दिमागी तौर पे, एक रूहानी और जज्बाती तौर पे भी रिटार्डेड है। करके देख लें, महीने बाद यही सवाल पूछना, नतीजा क्या निकला है? कख भी नहीं। एक ड्रिल होगी, 15-20 दिन, महीना 2 महीने सनसनीखेजी भाग दौड़, ये वो चलान इतने हो गए, बाकी खत्म। ठीक है सर, मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। वेलकम बैक। हसन साहब, आजकल मोटिवेशनल स्पीकर्स की एक वबा फैली हुई है, आप कभी इससे मुस्तफीद हुए या कभी फ्यूचर में मोटिवेशनल स्पीकर बनने का इरादा है कोई? खुदा का खौफ करो, ये फ्रॉडिये हैं हमारे सारे।
دیکھو جب سنڈے میگزینز ہوتے تھے, اب 1-2 اخباروں کے ہی رہ گئے ہیں, سنڈے میگزینز ختم ہو گئے اور وہ بھی ٹریش ہے, پہلے بھی ٹریش ہی ہوتا تھا. سنڈے میگزین ایک فارمیلٹی تھی, اس کے اینڈ پہ 7-8 صفحوں میں اشتہار ہوتے تھے. اشتہار کن کے؟ محبوب آپ کے قدموں میں, ویزا آسانی سے مل جائے گا, شادی میں رکاوٹ دور, اولاد نینا کی خواہش کی گارنٹی, کالے جادو کے ماہر بنگالی بابے اور جادوگرنیاں اور پیرنیاں اور فلانا. آپ نے اگر نہیں دیکھا تو اپنے کسی سینئر سے آفس میں پوچھ لو, یہ 2-4 سال پہلے تک یہ رواج تھا. جی دیکھا ہے آپ نے؟ اس کچرے میں کچھ ہوتا تھا؟ کچھ نہیں. نی مریاں قسم کے اشتہار اور باتیں ہوتی تھیں وہاں, تعویذ کا سرزائل یا پتہ نہیں کیا, آخری 5-6-7 صفحے. اچھا, جو فل پیج کا اشتہار دیتا تھا, یہ جو جادوگرنیاں اور یہ پیرنیاں میرنیاں, یہ وہ کوئی بنگالی جادوگر تو فلانا بابا تو ٹمکانا بابا, اس کا مطلب ہے وہ اتنا حرام کھا رہے تھے کہ وہ ہر ہفتے ایک سنڈے میگزین کا فل پیج. اچھا, یہ ہمارے ہاں نئے نا, یہ ویسٹ کو دیکھتے ہیں, وہاں مقاصد ہی اور ہوتے ہیں, مسئلہ ہی اور ہے. دیکھو بات سنو, الیگزینڈر دا گریٹ, اس کا موٹیویشنل اسپیکر امیر تیمور, چلو وہ ذات جی وہ کوئی فلاسفر ہے ایسی, چلو, لیکن وہ ظاہر ہے موٹیویشنل اسپیکر تو نہیں تھا. ڈفرنٹ ہی ہے. امیر تیمور موٹیویشنل اسپیکروں کے. ظہیر الدین بابر, he was a teenager when his father died. دنیا کی آئنسٹائن کو ہوئے گا کوئی کہ نیوٹن دا, بتاؤ, سار لدھیانوی دا موٹیویشنل اسپیکر, فیض احمد فیض دا, منیر ریاضی صاحب دا, غالب دا, میر دا, ڈاکٹر عبد القدیر خان, یہ ہمارے جو بھی ہیں امپورٹنٹ بندے پوری دنیا کے اٹھاؤ. 100 سال پہلے کے دیکھو, قائد اعظم محمد علی جناح, میں تو نہیں پڑھیا کتے, میں نے ان کے بارے میں اور بہت کچھ پڑھا ہے, کہیں ذکر نہیں پڑھا موٹیویشنل اسپیکر. اور یہ موٹیویشن اندر سے آتی ہے, لوگ سولیوں پہ چڑھ گئے. تو وہ موٹیویشنل اسپیکروں کے کچھ بھی نہیں, دھندا ہے, ایک واردات ہے, وہ چل رہی ہے, اس کا رواج بڑھ رہا ہے. میں نے تو اپنے بچوں کے دوستوں کو یہ 2-2.5 مہینے پہلے بھی کہ انکل اپنے, اور میں کہا ہوش کر, اپنے اندر ڈوب کر پا جا سراغ زندگی. جس کے اندر ہی موٹیویشن نہیں ہے اس نے کھے کرنا ہے. اور بات سنو, محمد رفیع کا موٹیویشنل اسپیکر کون تھا؟ وہ حجاموں کے گھر میں پیدا ہوا, امرتسر پلا بڑا, لاہور آیا اور کہاں گیا؟ بامبے. ٹکا جیب میں نہیں, ساتھ وہ پائیا حمید جن کی ہمشیرہ سے بعد میں انہوں نے شادی کی, بہت قریبی دوست ہیں. گھر سے تکیے کے غلاف چوری کر کے اس میں چنے ڈال کے, معصوم اتنے تھے کہ جب تک ہمیں کام نہیں ملتا ہم یہ جو 4 تکیوں کے غلاف میں چھولے چنے بھنے ہوئے لے کے جا رہے ہیں وہ کھا کے گزارا, نلکے سے پانی پی لیا کریں اور اتنی دیر میں ہمیں کام مل جائے. بھائی کون تھا صادقین کا موٹیویشنل اسپیکر؟ یہ جو غریب گھروں کے بچے, پچھلے دنوں کسی نے کوئی سوسائڈ بھی کی, یہ وہ سارا بتاؤ مجھے. وہ ایک کرسچن عیسائی کی بیٹی نے کوئٹہ میں سول سروس میں, وہ اس کی پہلی اپوائنٹمنٹ ہوئی تھی اے سی کے. تو بتاؤ مجھے بچوں کا موٹیویشنل اسپیکر, صدیوں سے یہ ہو رہا ہے. انسانوں کے اندر گھٹیا بھی ہوتے ہیں اور بڑھیا بھی ہوتے ہیں. موٹیویشنل اسپیکر وہی اندروں ہندا ہے. دعا ہے رب زدنی علما. ابھی میں کئی بار کیا کہ رب مجھے علم دے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مجھے ABC سکھا دے. یہاں تو علم ہے, دینی علوم ہیں, یہ دنیاوی علوم ہیں. دنیا میرے کو تایا جی نہیں بنائی سی, وہ ایک ہی کھیل ہے سارا. دین اور دنیا زیادہ چیزیں نہیں ہیں بھائی. دنیا میں جینے کے لیے تو دین آیا, خلا میں رہنا ہے. اس لیے یہ دیکھو بات سنو, کوئی کسی کو موٹیویٹ نہیں کر سکتا. بس دیہڑیاں لگانی ہے ٹھیک ہے, جن کا روزگار لگا ہوا ہے اس میں وہ اپنا چلاتے چلو. باقی ہمیں
بندہ ایک آپ کیا ہے تو آگے پیچھے تیرا فلانا ٹمکانا وہ ارب پتی بننے کے طریقے بتا رہا ہے، مجھے حیرت ہوتی ہے. یہ اس طرح کے 2-4 گوروں میں بھی تھے، لیکن ان کا خیر بہرحال اور لیول تھا اور ٹائپ تھا. ریٹن باکس. خیر اینی وے آپ آگے چلو.